अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आज हम डिस्कस करेंगे बुर्ज हमल एरीज़ के हवाले से। मुश्तरी का ट्रांजिट हुआ है बुर्ज सरतान में, इस हवाले से मुकम्मल तफसील से बात करते हैं। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाज़रीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक करें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें ताकि आपके बारे में जो भी मालूमात आप लोगों को दी जाती है उससे आप आगाह हो सकें और अपनी ज़िंदगी के जो बेहतर फ़ैसले हैं वो कर सकें। 10 जून 2025 को मुश्तरी का ट्रांजिट हुआ है बुर्ज सरतान में। तो ये जो ट्रांजिट हुआ है इसका ताल्लुक़ जज्बात से होता है, तहफ़्फ़ुज़ से होता है, इसका ताल्लुक़ आपके ख़ानदान से होता है, आपकी शनाख्त से होता है। तो लोग इन पर ज़्यादा संजीदगी से अब गौर करेंगे, क्योंकि बुर्ज सरतान में जब मुश्तरी का ट्रांजिट होता है तो इसमें आपकी शनाख्त जो है उसमें मौज़ूआत में नुमायाँ हो जाएंगी और आप संजीदगी से इस पर गौर करना शुरू हो जाएंगे। तो 15 जून 2025 से मुश्तरी बुर्ज हमल में मौजूद और ज़ुहल के दरमियान एक स्क्वायर बना रहा होगा। तो इस हवाले से आप लोगों से अब डिटेल से बात करते हैं कि बुर्ज हमल पर इसके जो असरात होंगे। मुश्तरी गुज़िश्ता 1 साल से तालिया बुर्ज हमल वालों के तीसरे घर में था और अब ये चौथे घर में दाखिल हुआ है। तो इस घर में इसका जो क़याम है ये 1 साल से कुछ ज़्यादा अरसे तक रहेगा, यानी 1 साल से ज़्यादा का जो अरसा है तब तक ये यहाँ पर रहेगा, यानी चौथे घर में रहेगा। तो चौथे घर का ताल्लुक़ आपके ख़ानदान, आपके ख़ानदान की जो निजी ज़िंदगी है, आपकी जो रिहाइश है, आपके जज्बाती जो बुनियादों के साथ इसका ताल्लुक़ होता है। तो इस घर में मुश्तरी की आमद आपके घर, आपके ज़मीन जायदाद, आपके ख़ानदानी दौलत के जो मामलात हैं, आपकी जो खुशियाँ हैं और खुशहालियाँ आप लोगों को देखने को मिलेंगी बुर्ज हमल एरीज़ वालों को मुश्तरी की बदौलत। नया घर हासिल करने या पुराने घर की जो आराइश है उसमें आपके लिए आसानियाँ पैदा होती हुई नज़र आ रही हैं। वालिदैन और बुज़ुर्गों की तरफ से माली तावन आप लोगों को हासिल हो सकता है, आपके बड़े बुज़ुर्गों की तरफ से आपको सपोर्ट होगा और ये आप लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा बुर्ज हमल एरीज़ वालों के लिए। अब से 12 साल पहले भी आपको ऐसी मिस्बत पेशरफ्तें देखने को मिली होंगी बुर्ज हमल एरीज़ वालों को, लेकिन इस मर्तबा हालात आप लोगों के थोड़े से मुख्तलिफ होंगे, क्योंकि यही वजह है कि इस मर्तबा आपका जो पहला घर है वो भरपूर क़ुव्वत में है। नेपच्यून के अलावा यहाँ पर ज़ुहल भी मौजूद है। तो ज़ुहल के साथ मुश्तरी की जो तरबीब बन रही है वह सितंबर में जाकर बनेगी और आपके लिए जो बहुत खुशगवार तब्दीलियाँ पैदा करेगी। आपको ख़ानदानी विरासत में हिस्सा मिल सकता है। अगर आपने किसी से रकम वसूल करनी थी, बहुत अरसे से आपको रकम नहीं मिल रही, वो आपको वापस मिलती हुई नज़र आएगी। वालिदैन की तरफ से माली सपोर्ट होगा, जैसा कि मैंने पहले ज़िक्र किया कि आपको बुज़ुर्गों की तरफ से आपको मदद हासिल होगी। तो वालिदैन की तरफ से माली मावनत हासिल हो सकती है। ख़ानदान में तोसी की कवी इम्कानात नज़र आएंगे। अमूमन ऐसा घर किसी शादी या किसी नए बच्चे की आमद के नतीजे में होता है, तो ये भी आप लोगों को देखने को मिल सकता है। आपके ख़ानदान में किसी नए फ़र्द की आमद हो सकती है या आपके इर्द गिर्द किसी की नए पर्सन की आमद हो सकती है या किसी बच्चे की पैदाइश हो सकती है। तो ये मुझे बुर्ज हमल एरीज़ वाले कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर बताइएगा अगर 1 साल के दौरान आपके साथ ऐसा कुछ होता है। तो चूँकि मुश्तरी ज़रख़ीज़ी का सियारा है, इसलिए चौथे घर में जो इसकी आमद है, इसने बच्चों की जो आमद है इसके जानदार इशारा होती है। अगर आप औलाद के ख्वाहिशमंद हैं तो आने वाला ये साल इस हवाले से आपके लिए भी बहुत अच्छा साबित होगा। वो बुर्ज हमल एरीज़ के अफराद जो औलाद के ख्वाहिशमंद हैं, इनकी ये विश पूरी होती हुई नज़र आएगी इस अगले आने वाले साल में। तो इस हवाले से भी आप लोगों को खुशखबरियाँ मिलती हुई नज़र आ रही है बुर्ज हमल एरीज़ वालों को। ज़ुहल मुश्तरी की 15 जून से शुरू होने वाली जो
تربیب ہے یہ 1 ستمبر تک جاری رہے گی، جو آپ کے لیے پختگی، آپ کی لائف میں ڈسپلن اور حقیقت پسندی کے اثرات پیدا کرے گی۔ تو پہلے گھر میں نیپچون کے اثرات کا توڑ کرنے کے لیے یہ اثرات آپ کے بہت کام آئیں گے۔ آپ کو فیصلے کرنے میں آسانی ہوگی، فیصلہ کرنے میں آپ سنجیدگی سے کام لیں گے، اخراجات میں آپ کے جو ہے وہ معاملات جو ہیں وہ بہتر ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، اور گھریلو معاملات میں فیصلے کرتے ہوئے آپ کے جو جذبات ہیں وہ زیادہ عمل پسندی سے آپ کام لیں گے۔ آپ اپنے گھر میں کوئی بڑا اور شاندار اضافہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے جو ابتدائی مہینے ہیں اس حوالے سے کچھ رکاوٹیں نظر آتی ہیں، تو جن کی وجہ سے آپ فیصلے کرنے میں تھوڑی ہچکچاہٹ محسوس کریں گے۔ گھر کے لیے آپ کچھ بڑا شاندار چاہتے ہیں تو باقی کے جو مہینے ہیں وہ اس حوالے سے آپ لوگوں کے لیے برج حمل ایریز والوں کے لیے بہت بہتر ہوں گے۔ تو یہ شروعاتی جو مہینے ہیں اس میں آپ گریز کریں۔ اگر آپ کوئی بڑا کام کرنا چاہتے ہیں تو باقی جو آپ کے مہینے ہیں، اگلے آنے والے جو منتھ ہیں، وہ آپ لوگوں کے لیے برج ایریز حمل والوں کے لیے بہت بہتر ہوں گے۔ تو آپ کی رکاوٹیں بھی ختم ہو جائیں گی، آپ کے کام بھی آسان ہوں گے، آپ کے لیے فیصلے کرنے بھی آسان ہو جائیں گے۔ چوتھے گھر میں مشتری کا قیام آپ کے لیے بہت اچھا وقت ہوگا، لیکن آپ حقیقی معنوں میں اچھے وقت کے بارے میں پوچھیں تو یہ اگست سے شروع ہوگا، جو ستمبر تک کا جو ٹائم پیریڈ ہے یہ آپ لوگوں کا بہت اچھا رہنے والا ہے، برج حمل ایریز والوں کا۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے کہ اس دورانیہ میں مشتری کے ساتھ جو تربیب بن رہی ہے برج حوت یعنی آپ کے 12ویں گھر میں موجود راہو کے ساتھ بنے گی، تو یہ جو تثلیث ہے یہ 4 ستمبر کو عروج پر پہنچے گی، اور آپ کے لیے مالی کامیابیاں، روحانی بیداری، آپ کے جو سفر ہیں، آن لائن آمدنی، آپ کے جو آمدنی کے امکانات ہیں اس میں اضافہ ہوتا ہوا آپ لوگوں کے لیے نظر آ رہا ہے۔ تو غیر ملکی اداروں کے ساتھ کام کرنا آپ لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ جو آن لائن کام کرتے ہیں یا یہ اپنے ملک میں بیٹھ کر کسی اور کے لیے کام کرتے ہیں تو ان کو اس ٹائم پیریڈ میں بہت فائدہ پہنچنے والا ہے۔ آن لائن کام کرنے والے اس ٹائم پیریڈ سے بہت ترقی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ 12واں گھر آپ کی روحانی زندگی سے تعلق رکھتا ہے، اس لیے راہو اور مشتری کے درمیان بننے والی جو تثلیث ہے وہ آپ کی روحانی ترقی کے جو خواہاں افراد ہیں ان کے لیے بہت اچھی، بہت اہم موڑ لے کر آ سکتی ہے ان کی زندگی میں۔ تو آپ لوگوں کے لیے روحانی ترقی کے لیے مشتری اور جو راہو ہے وہ آپ لوگوں کا ساتھ دینے جا رہا ہے۔ چوتھے گھر میں مشتری کی آمد آپ کے گھریلو ماحول کو بہتر بنانے میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہوئی نظر آئے گی۔ گھر والوں کے ساتھ جو تعلقات ہیں اس میں خوشگواری پیدا ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ اگر آپ کے گھریلو جھگڑے چل رہے تھے تو وہ سلجھانے کے لیے یہ وقت بہت ساتھ نظر آ رہا ہے، بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ آپ لوگوں کے لیے یہ وقت، یہ ٹائم پیریڈ آپ کی مال دولت کے لیے، کاروبار کے لیے، وراثت کے لیے، خاندان میں لین دین کے لیے، خاندان سے تعلقات کے لیے مشتری کی فل سپورٹ ہے آپ لوگوں کے لیے، برج حمل ایریز والوں کے لیے۔ تو یہ وقت، یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کا ہے، اس ٹائم پیریڈ سے فائدہ اٹھائیں۔ اسپیشلی اگست سے لے کر جو ستمبر تک کا ٹائم پیریڈ ہے یہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہے۔ آپ لوگوں کی بہت سی خواہشات پوری ہونے جا رہی ہے، جیسا کہ میں نے پہلے ذکر کیا۔ آپ کی لائف میں کسی پرسن کی آمد ہو سکتی ہے، اگر آپ سنگل ہیں ہو سکتا ہے آپ کی اپنی ہی ذات میں کسی نئے شخص کی آمد ہو، آپ کو کوئی پارٹنر مل جائے، یہ سارا ہوتا ہوا، ممکن ہوتا ہوا آپ لوگوں کی زندگی میں نظر آئے گا۔ وہ لوگ جو اولاد کے خواہش مند ہیں ان کو خوشخبری ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اگلے سال انشاءاللہ 2025 میں آپ اولاد کنسیو کر لیں گے اور آپ کے پاس اپنا پیارا سا بچہ ہوگا جو آپ اپنی خواہش رکھتے ہیں۔ تو یہ پریڈکشن تھی برج حمل ایریز والوں کی، جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کی ہے مشتری کے حوالے سے۔ مشتری جو کہ 1 سال سے زیادہ لمبا عرصہ آپ کے چوتھے گھر میں گزارنے والا ہے، آپ لوگوں کو بہت فائدہ دینے والا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، تاکہ میں جو بھی ویڈیوز اپلوڈ کروں وہ آسانی سے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔
وہ لوگ جو اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، آپ لوگوں کو بتاتے چلوں یہ پیڈ سروس ہے۔ اگر آپ لوگ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں، چینل کے ڈسکرپشن میں نمبر موجود ہے، آپ ہم سے رابطہ کر کے اپنا پرسنل برتھ چارٹ بنوا سکتے ہیں۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔